اللہ علیہ السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ موجود ہیں اس وقت بارگاہ حرم حضرت امام علیہ کی بارگاہ اس وقت موجود ہیں حرم مقدس حضرت امام علیہ صلی اللہ علیہ کے ایک سب سے بڑے سہن میں جس کو سہن پیغمبر اعظم کا نام دیا جاتا ہے یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں ہر وقت روحانی فضا برقرار رہتی ہے اور مومنین کی کافی ساری تعداد یہاں موجود رہتی مومنین کی تعداد کافی سارے کا اجتماع یہاں رہتے ہیں اور خصوصاً جہاں بڑے بڑے پروگرامز جیسے عید وغیرہ یا دوسرے جو بڑے بڑے پروگرامز وغیرہ ہوتے ہیں وہ یہاں کیے جاتے ہیں چونکہ یہ ایک وہ حرم کی وہ جگہ ہے کہ جہاں جمعیت کافی سر تعداد میں آ سکتی ہے اور بعض کہتے ہیں کہ لاکھوں کے اور بعض کہتے ہیں کہ ہزاروں کے حساب سے اس سہن جمعیت بیٹھ سکتی ہے اس سہن کا اگر طور پر جائزہ لیا جائے تو اس کے تین پانچ یا چھ اس کے جو ہے انٹری دروازے ہیں جو باہر سے آنے والوں کے لیے کرتا ہے اس کے پہلا جو ہے بابر رضا جو مشہور حرم میں امام رضا علیہ السلط کے مشہور دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے جسے باب الرضا رضا کہا جاتا ہے اور یہ حرم کے دروازوں میں سے سب سے بڑا دروازہ ہے یہاں انٹری اور آؤٹنگ مخصوص انداز میں کی جاتا ہے اگر دوسری سیٹ سے وہ کیا جائے تو یہ آپ سامنا فرما سکتے ہیں یہ باب الجواد علیہ السلام جو حضرت امام رضا علیہ السلاۃ والسلام کے فروزان امام جواد علیہ السلام کے نام سے منصوب ہے ایک وہ ہے اگر تیسرے دروازے کی کی جائے تو یہ سامنے آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں یہاں ایک دروازہ ہے جس کو بابے ہادی کے نام سے مشہور جو باب ہادی کے نام کہلاتا ہے اگر تیسرے دروازے کی بات کی جائے تو یہ باب امام علیہ السلام کے بالکل ساتھ جو سین قدیس ہے سین پیغمبر اعظم میں کھلتا ہے وہ ہے جہاں اس سین میں انٹری کی جا سکتی ہے خوصر <سر> سے یہاں سین پیغمبر کھلتا ہے تیسرا یہ مسجد فرما رہے ہیں مسجد شاہد اور سینے پیغمبر اعظم بالکل ایک ساتھ ہی جڑے ہوئے ہیں دور نہیں ہیں مسجد گوارشاد پیغمبر اعظم میں دروازہ کھلتا ہے ایک وہ بھی ہے اور آخری جو دروازہ ہے وہ سہن غدیر سے جہاں پاکستانیوں کا موجود ہوتی ہے وہاں پاکستانیوں کے لیے اجتماع کے لیے ایک مخصوص جگہ بنائی گئی ہے اس سے اگر اس کے خصوصیت کے حوالے سے بات کی جائے تو یہ آپ کے سامنے میں ایک باب بنایا گیا ہے جس کو کہا جاتا ہے باب ردع یہاں پر کے نماز وغیرہ خصوصا نماز ایر یا پروگرام جو بڑا ہو جیسے کہ شہد کے رسم جناز والوں کی یا دوسرے والے پروگرام جیسے ابھی جو ولایت و امامت پروگرام ایک چال رہا ہے عید غدیر کے حوالے سے عید غدیر کے ایام میں مومنین کا کار ساری تعداد موجود ہیں یہ ایک باب رضا ہے جو اوپر سے سونے کا بنا ہوا ہے پاک مقدار میں سونا لگا ہوا ہے اور یہ نہیں ہے اس کے مینارے ہیں بابو رضا کے جس پر جو سونے لگا ہے پاک سارے رنگ منارے ایسے ہیں جہاں سونا لگا ہوا ہے ان میں سے ایک سین پیغمبر اعظم میں یہ باب روزہ ہے جس پر جو ہے جس کے مناروں پر سونا لگے ہوئے ہیں یہ کافی سارے بڑی مقدار بڑی تعداد بڑی کافی سارے جگہ کو یہ باب آ, جو ہے گھیرے ہوئے باب روزہ اگر دوسری طرف بات کی جائے تو اس کو باب بابی کہا جاتا ہے آ, جو باب اس پر بھی اوپر والی حصے میں سونا وغیرہ لگا ہوا ہے اور نیچے یہ بھی ایک بڑی حصے کو جگہ کو گھرے ہوئے ہیں اگر اس طرف سے بات دے تو یہ باب امام قادم علیہ السلام ہے اس پر بھی قبلی بابے بالکل نقشہ اس طرح ہے جس کا باب حادی کا ہے بالکل اسی کے نقشے پر یہ باب بنایا گئے باب امام قادم علیہ السلام یہ بھی اوپر سے سونے اور نیچے سے خوبصورت عمارت کے ساتھ تشکیل دیا گیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر جو ہے گزو خانہ بنایا گیا ہے مومن کے لیے اور زیر زمین بات کی جائے تو غسوخان وغیرہ جو ہوتے ہیں وہ زیر زمین بنائے گئی اور زیر زمین بیٹھنے کی جگہ مومن جب یہاں تعداد جاتی ہے تو مومنین کے آرام دے جگہ کے لیے نیچے جو ہے جگہ بنائیں گے اور ساتھ یہ عید غدیر کے حوالے سے ایک ممبر نما بنایا گیا ہے جہاں پر جو ہے عید غدیر کے حوالے سے یہ اس طرح اشارہ کرتا ہے یہ وہ حسین ہے کہ جہاں ہر وقت روحانی فضا ہمیشہ برقرار رہتی ہے یہ وہ حسین ہے کہ جہاں مومن کا اجتماع خصوصاً زائرین کا اجتماع کافی بڑی تعداد میں یہاں موجود رہتا ہے اور ہر شب ہر باجوہ نماز یہاں کرائی جاتی ہے ان شاء اللہ آنے والے لوگ میں اس کی تاریخ کے حوالے سے اور اس کی عمارت کے حوالے سے ان شاء اللہ ہم لوگ میں آپ کو بتائیں گے کہ یہ سہن کس طرح تشکیل پایا اور اس کی عمارت کے حوالے سے جو خصوصیات وغیرہ ہیں وہ کس طرح تشکیل پائی ہیں اور اگر دوسری ادھر سے اس کے حصے کی بات کی جائے تو یہ حرم رضا علیہ السلام کے جنوب میں واقع ہے یا اس کے جو مغربی کیونکہ امام علیہ السلام کے حرام اور اس میں تھوڑا سا ہی فاصلہ زیادہ فاصلہ نہیں ہے یہ امام علیہ السلام کے حرام کے جنوب میں واقع ہے یا مغرب میں بلکل ایک دوسرے ایک دوسرے فاصلے پر یہ ہے انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی بلوگ میں والی مسلم ورحمت اللہ وبرکاتہ